اس فلم اس سال کی فلم کا دو نام ہے, ابا یہ بھی لے جاؤ, اور نہیں لگی نہیں لگی, بیچ سے پھینک دے. چل آسم پچھلا پیر کھینچ, ماما تو چلے منہ کے پاس, میری بات مان لے. چل چل خود نے پھینک دی, چل اچھا کیا. آسم اوپر کر, ارے ڈلا ہوا پھندا تو شبیر بھائی, ڈلا ہوا پھندا تو چھوڑ دو, وہاں پھینکو تو رسی جیسے آسم کر رہا ہے, پھینکنے تو دو. یہ لو, ارے بھائی ایسے مارے گی آسم, تو پھینک یار, ویسے یار چلا آسم ببلو اٹھا نا, کھڈی مار کے گرا دے, بس آسم اٹھا لے, اوپر رکھ اوپر رکھ اوپر رکھ, ڈو قریب کر کے چھوڑیو, کرنے دے کرنے دے کرنے دے. چلانا دو چلانا دو چلانا دو, آصف لو دی چھوڑ اوپر سے, چلو پندا مار لے, باندھ دے اس پہ. پیچھے کی طرف کھینچنا, صحیح بول رہا ہے ببلو, گیس کے پائپ سے نہیں باندھی ہو, چلے آج جھوٹ باندھ نکلے. عادل کھینچ, آپ کے اندر آ جاؤ.